वही वाह वाह वाह, वही क्या बात, आहा, मेरी नजरों में क्या, मेरी नजरों में मदीना है, अरे मेरी नजरों में मदीना है, कोई और नहीं, वही क्या बात, मेरी नजरों में मदीना है, कोई और नहीं, सुभान अल्लाह, कोई और नहीं, नजरों में मदीना है, कोई और नहीं, जब तक पूरा मजमा नहीं मदीना है, मैं इसी को पढ़ता रहूंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा, मेरी कि मेरी नजरों में मदीना है, कोई और नहीं, कि मेरी नजरों में फातिमा कॉन्फ्रेंस, फैजाने शहीद आजम, शहंशाह तरन्नुम सालिक रजा सालिक, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, वही अर्श का सीना है, कोई और नहीं, कौन है जिसके पसीने से महकती नस्ल है, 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 कि कौन है जिसके पसीने से महकती नस्ल है, कौन है जिसके पसीने से महकती नस्ल है, अरे आमना का जिसके कौन है जिसने गुजारी शब एक सजदे में, कौन है जिसने गुजारी शब एक सजदे में, कि कौन है जिसने सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा ज़हरा है, कोई और आमना का वो दुलारा है।
اللہ ہے کوئی اور نہیں. کون ہے جس نے گزاری شب ایک سجدے میں؟ سیدہ فاطمہ زہرا ہے کوئی اور نہیں. سیدہ فاطمہ زہرا تیرے ہاتھوں جنت کہ جس نے بیچ گئے شاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے کعبہ کا کعبہ دیکھو کہ آلہ حضرت نے جسے کعبہ کا کعبہ ہے کہا. حضرت نے جسے کعبے کا کعبہ ہے کہا کہ آلہ حضرت نے جسے کعبے کا کعبہ کہا سرورتی کا وہ روزہ ہے کون مہمان بنا پیتے حرم کا سالک کون مہمان بنا پیتے حرم کا سالک کہ کون مہمان بہت اچھا امام حسین کے جلسے زیادہ تر پڑھ دوں میں ہاتھ اٹھا کے کتنے لوگ نہیں سننا چاہتے ہیں جی میں بیچ بیچ میں چیک کرتا ہوں آپ کہاں ہیں ہے سننے کے موڈ میں ہیں تو حسینی رنگ میں بولے محبت سے سبحان اللہ جب جب سبحان اللہ بولے آپ کے زبان کے ساتھ ساتھ آپ کا ہاتھ اٹھے سبحان اللہ کہ سرکار دو جہاں کا نواسا حسین ہے بھائی کیا بات سرکار دو جہاں کا نواسا حسین ہے ارے بھائی بابا سرکار دو جہاں کا نواسا حسین ہے
सरकार दो जहां का नवासा हुसैन है, सरकार दो जहां का नवासा हुसैन है। सरकार दो شیرِ خدا نعرے تکبیر نعرے رسالت گلشنِ فاطمہ کانفرنس حضرتِ علامہ مفتی خورشید عالم قادری شیرِ خدا کا لاڈلا بیٹا حسین اور اللہ کے حبیب کا پیارا حسین ہے اللہ کے حبیب کا پیارا حسین بہت اچھا بھائی سبحان اللہ اور اس شیخ ملاحظہ فرما لے کہ اعلان کر رہا ہے یہ رب کا کلام بھی اعلان کر رہا ہے یہ رب کا کلام بھی اعلان کر رہا ہے رب کا کلام بھی اعلان کر رہا ہے یہ رب کا کلام نعرے رسالت بھائی زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ نہیں بہت اچھا اور پڑھوں میں اجازت ہے سننے کے بعد کیا کہیں گے حسینی رنگ میں بالکل لہک کے آپ بولیں ماشاءاللہ سچے حسینی بیٹھے ہیں میں پڑھ رہا ہوں محبتوں کے ساتھ ملاحظہ کر لیں کہ کربل میں دین حق کو جو سیراب کر گیا کربل میں دین حق کو جو سیراب کر گیا کربل میں دین حق کو جو سیراب کر گیا کہ کربل میں دین حق کو جو کربل میں دین حق کو جو سیراب کر گیا کربل میں دین حق کو جو سیراب کر گیا وہ بے مثال صبر کا دریا حسین دریا حسین زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد
भाई साहब नारा लगा। आए मदद के वास्ते मौला अली के लाल, आए मदद के वास्ते मौला अली के लाल, आए मदद के वास्ते जासे हमने जाति पुकारा हुसैन حسین پاک کی عظمت تو دیکھیے، سالک حسین پاک کی عظمت تو دیکھیے، سالک حسین پاک کی عظمت تو دیکھیے، کہ سالک حسین پاک ہر فرد کہہ رہا ہے ہمارا حسین ہے، ہر فرد کہہ رہا ہے ہمارا حسین ہے۔ درود پاک کا ہدیہ پیش کریں بابا صاحب علیہ السلام، سیدنا شفیع امام پیدرشی محبت سے پڑھے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ پیسے نہیں، یہ دعائیں ہیں، میں سمجھ رہا ہوں کہ میری محنت خوش ہو گئی۔ حضرت بھائی حسان صاحب کربلا کا ترانا شروع کیا، میں نے جو کربلا کا ترانا شروع کیا، میں نے جو کربلا کا ترانا شروع کیا، میں نے جو کربلا کا ترانا شروع کیا، تو آنکھوں میری عشق بہانا شروع کیا۔ کسی فقیر کے ابرو سے پوچھ لیتے ہیں، ہے جلبہ